بریڈفورڈ ویسٹ سے لیبر پارٹی کے انتخابی مہم کا آغاز چودھری مالک کی رہائش گاہ پر ایک میٹنگ سے ہوا، جس میں برمنگھم کے ممبر آف پارلیمنٹ خالد محمود کے علاوہ سابق لارڈ میئر محمد عجیب نے بھی شرکت کی۔ بریڈفورڈ ویسٹ سے پارٹی کی امیدوار ناز شاہ نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ وہ تبدیلی کی علامت ہیں اور کامیاب ہو کر شہر کی حالت بدلیں گی۔ انہوں نے پرجوش انداز میں کہا کہ اگر کمیونٹی ان کا ساتھ دے تو وہ بریڈفورڈ ویسٹ سے کامیاب ہو کر لیبر کو یہ نشست واپس دلوا سکتی ہیں۔ ناز شاہ کا کہنا تھا کہ ان کے بچے شہر سے 22 میل دور تعلیم کے لیے اچھے اسکول جاتے ہیں، چونکہ شہر کا نظام تعلیم زبوں حالی کا شکار ہے۔ And they go to school outside of Bradford West, which isn't acceptable to me. And the reason they go to a school outside of Bradford West is because the schools in Bradford West are at the bottom, they're second from the bottom in the school league table. ایم پی خالد محمود نے کہا کہ پارٹی پر الزامات لگانے والے کچھ لوگ کمیونٹی کو تقسیم کرنا چاہتے ہیں، ایسے عناصر پاکستانیوں کی کوئی خدمت نہیں کر رہے۔ انہوں نے ان افواہوں کی سختی کے ساتھ تردید کی جس میں کہا گیا ہے کہ پارٹی نے جارج گیلوے کے ساتھ کوئی خفیہ ڈیل کی ہے۔ تو جو لیبر پارٹی کی آپ نے ممبرشپ لی ہے، کم سے کم آپ کی وفاداری جو ہے لیبر پارٹی کے ساتھ ہونی چاہیے۔ تو اگر سمجھتے ہیں وہ آپ کے لیے ٹھیک نہیں ہے تو پارٹی میں نہ رہیں آپ، سمپل سی بات۔ اگر سمجھتے ہیں کچھ ایسی ہوئی بات ہوئی ہے تو میری اپیل ہوگی لوگوں سے کہ خدا کے واسطے یہ جھگڑے جو بامی آپس میں جو ٹریویل قسم کے فروئی قسم کے اختلافات ان کو ختم کریں، اور جس پارٹی کو بھی آپ ووٹ دیں لیکن بیک بائٹنگ اور یہ اور وہ یہ باتیں ختم کریں، ایک میچیور کمیونٹی کی طرح بیہیو کریں تاکہ ہمیں بھی کچھ عزت اور احترام نصیب ہو۔ کونسلر رضوان مالک نے کہا کہ لیبر پارٹی نے بہترین امیدوار میدان میں اتاری ہے جو کہ تعلیم یافتہ ہونے کے ساتھ ساتھ ایک سوشل ورکر بھی ہیں۔ تقریب سے ہیٹن وارڈ کے لیبر کے امیدوار ڈاکٹر عمران مانی، چودھری مالک اور دیگر نے بھی خطاب کیا۔ بریڈفورڈ ویسٹ سے لیبر پارٹی کی پارلیمانی امیدوار ناز شاہ کو توقع ہے کہ وہ جارج گیلوے سے یہ نشست جیتنے میں کامیاب ہو جائیں گی۔ عبید مغل، جیو نیوز، بریڈفورڈ۔